خالق نے اپنی نور کا جلوہ دکھا دیا، خالق نے اپنی نور کا جلوہ دکھا دیا، سب نور کو ملا کے محمد بنا دیا۔ خدا کی عظمتیں کیا ہیں، محمد مصطفیٰ جانے۔ خدا کی عظمتیں کیا ہیں، محمد مصطفیٰ جانے۔ مقام مصطفیٰ کیا ہے، محمد کا خدا جانے۔ محمد کا خدا جانے۔ صدا کرنا تھی میری بس میں، میں نے تو صدا کر دیا۔ صدا کرنا تھی میرے بس میں، میں نے تو صدا کر دی۔ وہ کیا دیں گے میں کیا لوں گا، وہ کیا دیں گے میں کیا لوں گا، سخی جانے گدا جانے۔ خدا کی عظمتیں کیا ہیں، محمد مصطفیٰ جانے۔ کہا جبریل نے سدرا تلک میری رسائی تھی، کہا جبریل نے سدرا تلک میری رسائی تھی۔ کتنی منزلیں آگے، ہے کتنی منزلیں آگے، نبی جانے خدا جانے۔ خدا کی عظمتیں کیا ہیں، محمد مصطفیٰ جانے۔ مقام مصطفیٰ کیا ہے، محمد کا خدا جانے۔ محمد کا خدا جانے۔ مدینے حاضری کی مانگتے رہنا دعا یارو، مدینے حاضری کی مانگتے رہنا دعا یارو۔ اثر ہوگا نہیں ہوگا، اثر ہوگا نہیں ہوگا، نبی جانے دعا جانے۔ خدا کی عظمتیں کیا ہیں، محمد مصطفیٰ جانے۔ مقام مصطفیٰ کیا ہے، محمد کا خدا جانے۔ محمد کا خدا جانے۔